جو ناصر مدینے اونا عاشقاں دا ملازم بنا آئیے نا بابا جی ہمارے دلوں کی درکار ہمارے دلوں کی جان اس علاقہ کی پہچان باقی اس مذہب کی پہچان قاری القرآن فخر القرآن حافظ القاری محمد اعظم علی قاضی صاحب جامع مسجد حضرہ قریب جامع مسجد حضرہ آپ ہم کا محبت آپ ہم کا پیار نعرہ میں بلند کرتا ہوں نعرے کا جواب ہی کیے گا ہمارے دلوں کو ہمارے دلوں کو نہ صرف سلیف محبوب سے منفر فرمائیں کہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اس طرح نے ہونا ہاتھوں بلند کر کے ایک بار لبیک کا نعرہ بلند کرنا تو میرے کو پتا چلے کہ آقا جی دیوانے مستانے کس طرح بنے لبیک پڑھ رہے ہیں اور حضور سماعت فرما رہے ہیں مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم